بورےوالہ کا علاقہ دیوان صاحب میں برصغیر پاک و ہند کے عظیم صوفی بزرگ حضرت دیوان چاولی مشائخ المروح بابا حاجی شیر کے مزار سے مل کا قدیم تاریخی قبرستان مقامی انتظامیہ کی غفلت کی وجہ سے علاقہ کے سیورج کے گندے پانی کا جوہر بن گیا، جس کی وجہ سے درجنوں تاریخی قبریں صفا ہستی سے مٹ گئی ہیں۔ یہ وہ قدیم روحانی درگاہ ہے جہاں سکھوں کے روحانی پیشوا بابا گرو نانک بھی چلا کشی کرتے رہے ہیں۔ اس تاریخی مقام سے ملکہ قدیمی تاریخی قبرستان کے گرد گندے پانی کے اس جوہر کی وجہ سے زائرین کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جس میں محکمہ اوقاف کی بے حسی قابل افسوس ہے۔ اے جی، برے صغیر دا اے قبر گستان ہے حضرت دیوان بابے حاجی شیر دا، تے اے سارے شہر دا پانی وی، لٹرینا دا پانی وی، حضور حاجی شیر دا پانی وی، سارا قبر گستان دے وچ تین چار تلاں بنے کھڑے نے، جتھے پانی چڑھدا ہے قبراں ملیو میل ہوئیاں جاندیاں۔ میں حاجی شیر دیوان دے قبرستان دے وچ کھڑا وا جی، تے اس پورے علاقے دا سیوریج دا کوئی انتظام نہیں ہے، سارا پانی قبرستان دے اندر کھڑا ہوا وا، ٹھیک ہے۔ تے کئی دفعہ اس طرح بھی ہوندا کہ ہڈیاں اوپر آ جاندیاں، سانوں دوسری جگہ تے دفنانیاں پیندیاں۔ تے مہربانی انتظامیہ اگے ساڈی ریکویسٹ ہے کہ اس پانی دا انتظام کیتا جائے۔ گزشتہ 58 سال سے محکمہ اوقاف کی نگرانی میں چلنے والی اس قدیم روحانی درگاہ سے ماہانہ لاکھوں روپے کی آمدن کے باوجود اس کے قبرستان کی یہ حالت زار لمحہ فکریہ ہے۔ حاجی شیر دیوان آج قبرستان حاجی شیر کے معاملہ چل رہا تھا، اس میں پانی داخل ہونے کا، اور کافی دن سے صافی بھائیوں کا اس پہ خاص تنقید ہو رہی تھی اور عوام الناس بھی پریشان تھے، تو اس سلسلے میں آج اسسٹنٹ کمشنر بورے والا نے مجھے بلایا تھا، اس کے ساتھ میری میٹنگ ہوئی ہے۔ ایک اسٹیمیٹ میں بنا کے لے کے گیا تھا، تو دوبارہ انہوں نے کل 10 بجے پھر بلایا ہے کہ ٹھیکیدار مستری وغیرہ دے کے۔ حکومت پنجاب کو چاہیے کہ اس قبرستان میں گندے پانی کے اس جوہر کا فوری نوٹس لے کر ذمہ داران کو کیفر کردار تک پہنچائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سرفراز علی رانا، 7 نیوز، بورے والا۔